بسم الله الرحمن الرحيم. Welcome to my channel, Rakshik Ideas. Subscribe to watch it more. अस्सलामुअलैकुम माय व्यूअर्स, सब कैसे हैं? उम्मीद है सब मज़े में होंगे और सब एंजॉय कर रहे होंगे अपनी अपनी लाइफ। ये हैं जी, हम लोग मदीना शरीफ आए हुए हैं। आज हम लोग जा रहे हैं ज़ियारतों के लिए, जो मदीना शरीफ के मुक़द्दस मकामात हैं वहाँ की ज़ियारतें करने के लिए। और अभी हम निकले हैं सुबह सुबह, इस वक्त सुबह के आई थिंक 9 हो रहे हैं। और ये दूसरे होटल से हम लोगों को पिक करते हुए जाएंगे। सबसे पहले हमें गाड़ी पिक करनी आई थी। हम लोग जा रहे हैं जी बाय कोच, और इसके हम लोगों ने पे किए हैं 15 रियाल पर पर्सन। ये सारे मदीने के जो मुक़द्दस मकामात हैं उनकी ज़ियारतें करवा के हमें वापस अपने होटल पे ड्रॉप करेंगे। और इनके साथ जाने की वजह एक ये है कि इनका जो गाइड है वो डिस्क्रिप्शन बहुत अच्छी देता है। तो चलते हैं, तो फिर चलते हैं आगे, साथ रहेगा हमारे। मुनव्वरा के मुक़द्दस मकामात के सफ़र के लिए जा रहे हैं। अब सब हजरात से दरख्वास्त है कि सब हजरात मेरे साथ मिलके सफ़र की दुआ पढ़ लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहि तवक्कलतु अलल्लाह, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। अल्लाहु अकबर। सुब्हानल्लज़ी सख्खर लना हाज़ा वमा कुन्ना लहु मुक़रिनीन व इन्ना इला रब्बिना लमुनक़लिबून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। दुआ अल्लाह ताला से अल्लाह ताला हमारा सफ़र अपने बारगाह के अंदर कबूल व मंजूर फरमाए, आमीन। सभी हज़रात एक मरतबा बाआवाज़ बुलंद दुरूद पाक पढ़ लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। हुज़ूर किराम, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हम मदीना मुनव्वरा के मुक़द्दस मकामात की तरफ जा रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी इस गाड़ी में आलिम भी होंगे, हाफिज भी होंगे, मुफ्ती भी होंगे। तो इंशाअल्लाह हम ऐसी ज़ियारत के बारे में मालूमात देते हैं जो सीरतुल नबी से ली होती है। और मदीना मुनव्वरा के जो मुक़द्दस मकामात होते हैं उनकी जो हम गाइडेंस करते हैं वो सीरतुल नबी से होते हैं। इंशाअल्लाह हम आपको अच्छी से अच्छी गाइडेंस करेंगे, गाइड के मतलब कि आपकी रहनुमाई करने वाला रहबर। तो आपकी से गुजारिश है कि आप सब हजरात ने अदब और एहतराम के साथ बढ़ना है, क्योंकि मदीना एक अदब का शहर है। तो गुजारिश सबसे यह है कि आपने अदब एहतराम के साथ बढ़ना है और मेरी बात को गौर से सुनना और समझना है। तो हजूर किराम, ये जो मदीना शहर है, हम इसके मुक़द्दस मकामात की तरफ जा रहे हैं, लेकिन दरअसल हमारे लिए पूरा ही मदीना मुक़द्दस है, क्योंकि हमें मालूम नहीं है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा इकराम कहाँ कहाँ से गुजरे हैं। हमें मालूम तो नहीं है। हमें सिर्फ उन मकामात की ज़ियारत करवाते हैं जिनके अभी निशान बाकी हैं, जिनके अभी निशान बाकी है, जो मौजूद बाकी है। तो हम जिस भी तरफ देखें, ज़ियारत की निगाह से देखें, इंशाअल्लाह इसको हमें अजर और सवाब ज्यादा मिलेगा। तो हुज़ूर किराम, इस मदीना शहर का सबसे पहला नाम था वादी यसरब। क्या नाम था साहब? बताइए सब, बताइए। वादी यसरब। यसरब के मानी है मुसीबतों का शहर, परेशानियों का शहर, बीमारों का शहर। जो भी शहर में आते उसको दुख मिलती, परेशानी मिलती, लोग बीमार हो जाते, अपने काफिले दूसरों शहर चले जाते। जब अल्लाह के रसूल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के हुक्म से मक्का से यसरब तशरीफ लाए, तो ये शहर रहमत वाला बन गया, नेमत वाला बन गया, शफा वाला बन गया। आज देखे पूरी दुनिया से लोग यहाँ पर आते हैं और अपना झोला भर कर जाते हैं। ये हमारा ईमान है। तो हज़रत हम इस मदीना शहर में आए हैं। आप अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र अदा करें, जितना भी शुक्र अदा करें वो कम है, क्योंकि ये रमजान और मुबारक का महीना है। अल्लाह ताला ने आपको कबूल किए हैं इस मदीना शहर में, या मक्का में वही लोग आते हैं जिसे अल्लाह ताला कबूल फरमाते हैं। आप बहुत बड़ा खुश नसीब है। अब रमजान मुबारक में आपको उम्र की सदा नसीब हुई है और आपने मस्जिद नबी पर और रसूल पर सलाम पेश की है। तो हज़रत किराम, हमारे मौला मक्की साहब है, पाकिस्तान से मक्का में रहते हैं, हरम में। तो
ان کا میں ایک بیان سنا، اس میں وہ فرماتے ہیں کہ مکہ میں رہتے ہوئے سب سے بہترین عمل جو ہے وہ طواف کرنا ہے، جس کے ثواب عمرے سے بھی زیادہ ہے، اور مدینہ میں رہتے ہوئے سب سے بہترین عمل جو ہے وہ ہے درود پاک کا کثرت سے ورد کرنا اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سلام پیش کرنا ہے۔ آپ اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مہمان ہیں، آپ چند دن کے مہمان ہیں، آپ کچھ دن مکہ میں ہوتے ہیں اور کچھ دن مدینہ میں ہوتے ہیں، تو آپ کوشش کریں کہ آپ باجماعت مسجد نبوی میں نماز ادا کریں اور نماز کے فوراً بعد آپ جائیں اور رسول پر سلام پیش کریں، اس کے بعد آپ اہل بقیع والوں کو بھی سلام پیش کر سکتے ہیں، کیونکہ سب اہل بقیع والے جو ہے اس میں اہل بقیع میں 10,000 صحابہ اکرام آرام فرما رہے ہیں، اور وقت کے امام ابو مالک رحمۃ اللہ علیہ بھی اس کے بسان میں آرام فرما ہے، جنہوں نے اپنی ساری زندگی میں اپنے پاؤں میں کبھی جوتے نہیں پہنے تھے، وہ آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت ہی محبت کرتے تھے۔ انہوں سے کسی نے سوال کیا، اے امام مالک آپ اپنے پاؤں میں جوتے کیوں نہیں پہنتے؟ یہ گرم زمین ہے، آپ کے پاؤں پھٹ جاتے ہیں، یہ سرد زمین ہے، آپ کے پاؤں کا خون جم جاتا ہے۔ تو امام مالک نے جواب دیا، اے پگلے آپ کو معلوم نہیں ہے یا نہ مجھے معلوم ہے کہ سرکار عالم کہاں سے گزرے ہیں اور صحابہ کہاں سے گزرے ہیں، اگر میرے ناپاک چپل اس پر پڑ جائے تو میں حضور کو کیا جواب دوں گا؟ اس ڈر کے مارے میں انہوں نے اپنی ساری زندگی میں پاؤں میں کبھی جوتے نہیں پہنے تھے۔ وہ میرے حضور سے اتنی محبت کرتے تھے کہ انہوں نے اپنی ساری زندگی میں ایک مرتبہ حج کیا تھا اور ایک عمرہ کیا تھا، وہ مدینہ شہر سے باہر نہیں جاتے تھے کہ مجھے مدینہ سے باہر موت نہ آ جائے۔ تو انشاءاللہ صاحب یہ واقعہ جو مکمل ہے آپ کو سنائیں گے۔ تو ابھی ہم قریب پہنچنے والے ہیں غزوہ خندق کے مقام پر۔ جو غزوہ خندق ہوا تھا اس سے پہلے غزوہ احد پر غزوہ بدر، جنگ کی شروعات بدر سے ہوئی تھی۔ غزوہ اسے کہتے ہیں جس جنگ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود حصہ لیا، اسے کہتے ہیں غزوہ، اور بدر جنگ کا نام ہے۔ بدر میں کفار کو شکست ہوئی تھی اور احد میں بھی، تو اس ٹائم ابو سفیان مسلمان نہیں ہوا تھا۔ ابو سفیان نے اعلان کیا تھا کہ میں اپنے بدر کا اور احد کا بدلہ لینے کے لیے خندق والے مقام پر آؤں گا اور مسلمانوں سے جنگ کا بدلہ لوں گا۔ جب کفار مکہ اپنے 10 یا 12,000 جب لشکر لے کے مکہ سے مدینہ کی طرف روانہ ہوئے اور یہ خبر میرے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو موصول ہوئی، تو حضور نے سب مسلمانوں کو جمع کیا اور سب سے رائے لی کہ جنگ کہاں پر، کیسے اور اس کی ترتیب کے ساتھ لڑی جائے۔ تو سب صحابہ نے اپنی رائے پیش کی، لیکن جو رائے حضرت سیدنا سلمان فارسی نے دی میرے حضور کو بہت ہی پسند ہے۔ فرمایا یا رسول اللہ، جب ہم فارس میں تھے اپنے قبائل کا دفاع کرتے تھے تو اپنے قبائل کے ارد خندق کھود لیا کرتے تھے، خندق بولتے ہیں گڑھے کو، تو لہٰذا اس طرح ہمیں اس ٹائم میں فاتح دی تو حضور کو خندق کا مشورہ بہت ہی پسند آیا، تو میرے آقا نے خندق کا حکم دیا۔ تو صاحب یہ واقعہ آپ کو سنائیں گے۔ ابھی فی الحال اس خندق والے مقام کے اوپر پہنچ چکے ہیں۔ یہ آپ کا رائٹ ہینڈ ہے، سیدھا ہاتھ ہے، یہ مسجد ہے، رائٹ ہینڈ سیدھا ہاتھ، یہ نیچے مسجد ہے بس کے برابر میں، بس کے بالکل ہی برابر میں، اس کو بولتے ہیں مسجد فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ، یہ نیچے ہے، اور اوپر پہاڑی کے اوپر دیکھیے بولتے ہیں مسجد علی۔ اور یہ جو آگے میں آپ کو ساتھ لے کے چلتا ہوں نیچے آپ کو بتاتا ہوں، یہ جو مساجد ہیں یہ خلافت عثمانیہ کے دور کی بنی ہوئی ہیں، اس سے پہلے مساجد نہیں تھی۔ اس خندق کے موقع کے بعد جب جنگ ہو رہی تھی، جہاں پر صحابہ کرام نے مورچے سنبھالے تھے، کمان سنبھالی تھی، وہاں پر خلافت عثمانیہ کے دور میں ترکوں نے وہاں پر مساجد بنا دی۔ بھائی صاحب آپ میرے ساتھ چلیے، مسجد علی، اور یہ ہے مسجد عمر بن خطاب، اسی کے بالکل پیچھے پہاڑی کے اوپر ہے، اس کو بولتے ہیں مسجد الفتح، جہاں پر آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا خیمہ تھا، جہاں پر حضور 3 دن تک اللہ تعالیٰ سے دعا ہوتے ہیں۔ اور یہ سفید جو مسجد اس کو بولتے ہیں جامع خندق، اور یہاں پر 2 مساجد تھی، حضرت سیدنا ابوبکر صدیق اور حضرت سیدنا عثمان غنی، ان 2 مساجد کو شہید کیا، بڑی مسجد بنی ہے نماز جمعہ کے لیے۔ اور یہ سارا جنگ کا میدان تھا، یہ سارا جہاں پر یہ روڈ ہے، روڈ والی جگہ کے اوپر خندق کھودی گئی تھی۔ اور خندق کے بارے میں یہ ہے کہ آج سے کم از کم 50 سال پہلے یہاں پر خندق کا نشان موجود تھے، فی الحال نہیں، یہاں پر روڈ بنا ہوا ہے۔ یہ جو روڈ ہے یہاں پر خندق تھی، اس طرف مسلمان تھے روڈ کے، اس طرف کفار تھے۔ ویسے یہ ساری مساجد بند ہے، اگر آپ جانے تو آپ بیٹھ سکتے ہیں۔ اس مدینہ شہر کی جو حدود ہے مسجد نبی کی وہ ہے 10 کلومیٹر، کتنے ہے صاحب؟ 10 کلومیٹر مدینہ شہر کی حدود ہے۔ الحمدللہ ابھی بھی ہم مدینہ مسجد نبی کی حدود کے اندر ہی ہیں، حرم کی حدود کے اندر ہی ہیں۔ تو صاحب ہم نے ادھر بھی اور مسجد نبی کے اندر ادب و احترام کا تقاضا کرنا ہے، ادب و احترام کے ساتھ رہنا ہے۔ ایک چھوٹی سی مثال ہے، آپ سب حضرات نے اکثر سنی ہوگی کہ ایک بدوتا دیہات کے رہنے والا ایک عام شخص جب وہ مدینہ شہر میں آیا تو اسے کسی نے کھانے کی دعوت دی، تو اس نے وہ دعوت قبول کر لی۔
जब उसके सामने खाना पेश किया तो खाने के साथ दही देगी। आप सब हजरात को मालूम है कि दही खट्टी होती है, लेकिन वो दही थोड़ी ज्यादा खट्टी थी। जब उसने खाना खा लिया तो उसने गिला शिकवा किया कि मदीना की शहर की दही भी खट्टी है। उसका गिला शिकवा यह था कि मदीना की शहर की दही भी खट्टी है। तो सरकार आलम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी ख्वाब में आते हैं, फरमाते हैं कि इस शख्स को मेरे शहर से निकाल दो जिस शख्स ने मेरे मदीना शहर की दही को खट्टा किया। आज हम इस मुकद्दस शहर में, इस रहमत वाले शहर में, इस मेहनत वाले शहर में रहते हुए हर उस चीज को गलत कहते जो अच्छी लगती है। हमारा यहाँ पर आने का मकसद अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को राजी करना है, हमसे कि ऐसे अल्फाज अदा न हो जिससे हमारे पहले में हमसे नाराज है। तो हमने इस मदीना शहर में रहते हुए अदब एहतराम करना है। तो ऐसे हम पहले जा रहे हैं शोहदा उहद की तरफ। शोहदा उहद, इससे पहले ग़ज़वा बदर हुआ था। ग़ज़वा बदर में मुसलमानों की तादाद 313 थी और कुफार का जो लश्कर था वो 1000 था, और वो पूरा जंगी सामान के साथ तैयार थे। जंगजू जो थे वो पूरे यानी के सामान के साथ तैयार थे, हथियार उनके पास मुकम्मल थे, मुसलमानों के पास मुकम्मल हथियार भी थे। तो जंग में मेरे हुजूर ने एक खैमे में दुआ मांगी थी। आप वहां पर मस्जिद अरीश, वहां पर जब खैमा था आप वहां पर मस्जिद अरीश बन गए। तो हुजूर ने अल्लाह ताला से दुआ की, या अल्लाह इस जंग में मेरे पास जो मुसलमान सहाबा वो 313 है, अगर वो शहीद हो जाते हैं तो कयामत तक आपका नाम लेने वाला कोई नहीं होगा। उस जंग में अल्लाह ताला ने जबल मलाइका यानी कि फरिश्तों के जरिए मुसलमानों की मदद की थी, और उसको उस जंग में कुफार को बुरी तरह शिकस्त हुई थी। कुफार के नाम पर बड़े बड़े सरदार उतबा, शैबा, अबू जहल और उमय्या बिन खल्फ जैसे बड़े बड़े सरदार मारे गए थे, और 70 गिरफ्तार हो गए और 70 मारे गए थे। तो उस टाइम अबू सुफियान मुसलमान नहीं हुआ था। अबू सुफियान ने ऐलान किया था कि मैं अपनी बदर का बदला लेने के लिए उहद के मुकाम पर आऊंगा और मुसलमानों से अपने बदर का बदला लूंगा। तो उसने पूरा 1 साल उस जंग की तैयारी की। जब तैयारी से मुकम्मल होकर वो रवाना हुआ मक्का से मदीना की तरफ, और ये खबर मेरे हुजूर को वसूल हुई, तो हुजूर ने सब सहाबा को जमा किया और सबसे उनकी राय मालूम की। मेरे हुजूर की अपनी ये राय थी कि मदीना में रहते हुए कुफार का मुकाबला किया जाए, और अब्दुल्ला इब्न उबई जो मुनाफिकीन का सरदार होता है, जिसके साथ 300 का लश्कर होता है, उसकी भी ये रहती है कि उसकी भी ये राय होती है कि मदीना में रहते हुए कुफार का मुकाबला किया जाए। लेकिन वो मुसलमान व सहाबा इकराम जो बदर में शरीक नहीं हो पाते और बाद में मुसलमान होते हैं, उनकी ये राय होती है कि या रसूलल्लाह हमें मैदान में जाकर कुफार का मुकाबला करना चाहिए, क्योंकि कुफार ने हमें ललकारा है कि हम आएंगे उहद के मैदान पर और मुसलमानों का मुकाबला करेंगे, लिहाजा हमें भी मैदान में जाकर कुफार का मुकाबला करना चाहिए। तो हुजूर के बाद सबसे ज्यादा राय उहद के मैदान की आती है। तो मेरा आका जब मस्जिद नबी से उहद के रवाना होते हैं, रास्ते में आकर अब्दुल्ला इब्न उबई अपना रास्ता बदल लेता है। नऊज़ बिल्लाह, वो अपनी बात को हुजूर की बात की अहमियत दे रहा था। वो कहता है या रसूलल्लाह आपने मेरी बात नहीं मानी, लिहाजा मैं अपने 300 का लश्कर लेकर पीछे हट रहा हूँ। क्योंकि वह सबसे बड़ा मुनाफिक होता है। जब वो पीछे हटा तो हज जबरील वही लेकर आ गए। अल्लाह ताला फरमाते हैं मेरे महबूब, ये जो 700 है ये कट जाएंगे, ये शहीद हो जाएंगे, लेकिन आपका साथ कभी नहीं छोड़ेंगे। ये जो 300 मुनाफिकीन है ये कुफार मक्का से मिले हुए हैं, ये भी आपको जंग की हालत में आपको धोखा दे जाते हैं। जब मेरे आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 700 सहाबा किराम को लेकर जब उहद के मैदान पर पहुंचे तो हुजूर सबसे पहले एक पहाड़ी पर 50 सहाबा इकराम को तैनात करते हैं। वो एक दर्रा होता है, उस दर्रे पर मुसलमान सबसे पहले कब्जा कर लेते हैं। इसी वजह से मुसलमान को इस जंग में पहले फातह होती है, इस जंग में पहले फातह होती है, क्योंकि इस जंग में मुसलमानों की तादाद थी कितनी थी साहब? 700। 300 मुनाफिकीन थे और कुफार तो 3000 का लश्कर था। तो हुजूर ने इस पहाड़ी पर 50 सहाबा को तैनात कर फरमाया कि आपने इस पहाड़ी का दामन नहीं छोड़ना, चाहे इस जंग में फातह या शिकस्त हो। तो जब जंग शुरू होती है फर्स्ट मरहल में मुसलमानों को फातह होती है और कुफार को बुरी तरह शिकस्त होती है, और कुफार वापसी भाग रहे होते हैं। तो उस पहाड़ी पर जबल रिमात, जबल बोलते हैं पहाड़ को, रिमात बोलते तीर अंदाजी को। तो उस पहाड़ी पर जो 50 सहाबे काम होते हैं उनमें से कुछ सहाबे काम नीचे आने लग जाते हैं, ये सोच करके लिहाजा हम इस जंग में फातह हो चुकी है, नीचे जाकर माले गनीमत इकट्ठा की जाए। लेकिन उस टाइम जो 50 सहाबे का जो सरदार होता है वो होते अब्दुल्ला बिन जुबैर। वो फरमाते हैं कि हमें नीचे नहीं जाना चाहिए, क्योंकि आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमान है। तो सहाबा में आपस में अख्तलाफात हो जाते हैं। कुछ सहाबा ये बोलते हैं कि हुजूर का जो हुक्म था वो जंग तक था, लिहाजा हम जंग जीत चुके हैं और कुफार यहाँ से भाग रहे हैं, लिहाजा नीचे जाकर माल गनीमत इकट्ठा किया जाए।
اس غلط فہمی کی وجہ سے جو مسلمان صحابہ اس درے کو خالی کرنے لگ جاتے ہیں, اوپر سے نیچے آنے لگ جاتے ہیں کچھ صحابہ کرام, تو اس ٹائم حضرت خالد بن ولید مسلمان ہی ہوتے ہیں. جب وہ کافر ہوتے اس ٹائم بھی, اور جب وہ مسلمان تھے انہیں کسی بھی جنگ میں کبھی شکست نہیں ہوئی تھی. وہ ایک درے ایک پہاڑ کے پیچھے چھپ کر انتظار میں ہوتے ہیں کہ جو مسلمان اس درے کو خالی کریں گے میں پیچھے سے حملہ کر دوں گا. وہ کہتے ہیں جو ہماری شکست ہے وہ ختم بولا جائے گی. اور ہوتا بھی یوں ہے, جو مسلمان صحابہ اکرام اس درے کو خالی کرنے لگ جاتے ہیں نیچے آنے کے لیے, تو اس ٹائم حضرت خالد بن ولید پیچھے سے آ کر حملہ کر دیتے ہیں. اور وہ گھوڑ سوار بھی ہوتے ہیں اور تیر انداز بھی ہوتے ہیں, کیونکہ اس جب درے پر اس پہاڑی پر جب صحابہ نیچے اترنے لگ جاتے ہیں وہ اپنے توازن برقرار نہیں رکھ سکتے, تو پیچھے جب حملہ ہوتا ہے تو اس جنگ میں تقریباً 10 صحابہ کرام شہید ہو جاتے ہیں. جو اس پہاڑی پر 50 ہوتے ہیں ان میں سے 10 صحابہ کرام شہید ہو جاتے ہیں. اور اس پوری جنگ میں 70 صحابہ کرام شہید ہو جاتے ہیں, جس میں صف اول حضرت سیدنا امیر حمزہ ہے. حسب یہ میں نے آپ کو صرف مختصر واقعہ بتایا ہے, یہ اس کے واقعات بہت لمبی ہیں. آپ کا جو سیدھا ہاتھ ہے رائٹ ہینڈ ہے, آپ کا سیدھا ہاتھ رائٹ ہینڈ, یہ سامنے آپ کو سارا پہاڑ دکھے گا سارا, اس کو بولتے ہیں جبل احد کا پہاڑ. آگے جائیں گے جس پہ آپ طرف دیکھیں گے یہ سارا آپ کو یہ احد کا پہاڑ نظر آئے گا. اس کے بارے میں حدیث میں آتا ہے کہ میرا آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ احد پہاڑ مجھ سے محبت کرتا ہے اور میں احد پہاڑ سے محبت کرتا ہوں. حضور نے اس پہاڑ کو دنیا ہی میں جنت کی بشر سنا دی. فرمایا کہ جب جنت میں داخل ہوں گے تو جنت کے گیٹ کے اوپر یہ کیا بولتے ہیں جنتوں کا استقبال کرے گا. یہ آپ کا الٹا ہاتھ ہے, آپ کا لیفٹ ہینڈ ہے, یہ وہ پہاڑی جس پہاڑ پر حضور نے 50 صحابہ کو تعینات کیا تھا. لیفٹ ہینڈ الٹا ہاتھ, اس کو بولتے ہیں جبل روما یا جبل ریمات. یہ وہ پہاڑی ہے, اس پہاڑی کا نام ہے جبل روما یا جبل ریمات, جس پہاڑی پر حضور نے 50 صحابہ کو تعینات کیا. فرمایا کہ آپ نے اس پہاڑی کا دامن نہیں چھوڑنا. تو تھوڑی سی غلط فہمی جیسے جو مسلمان اس طرح کو خالی کرنے لگ گئے تو اس جنگ میں 70 صحابہ کرام شہید ہوئے تھے, اور اس پہاڑی پر 10 صحابہ کرام شہید ہو گئے تھے. اور یہ نہر ہے, اس کو بولتے ہیں وادی عقیق. یہ حضور کے دور کی نہر ہے, اور کفار بھی اسی نہر کے اندر چھپے ہوئے تھے. انہوں نے جب پیچھے حملہ کیا تھا وہ انہوں نے نہر کی طرف سے کیا تھا, یہ وہ نہر ہے. اور ایسا یہ جو پہاڑی ہے اسی کے بغل میں برابر میں 70 صحابہ کرام کی قبریں ہیں, یہ قبرستان ہے. تو ایسا اس پہاڑی کے اوپر چڑھنا اچھی بات نہیں ہے. ویسے حاج تو اوپر چڑھ جاتے ہیں, ادب احترام کا تقاضا ہے کہ قبرستان نیچے ہے صحابہ کا اور یہ پہاڑی پر ہے. اور دوسری بات کہ اس پہاڑی پر اس ٹائم 10 صحابہ شہید ہوئے تھے, تو اس ٹائم ان کا صحابہ کا خون لگا تھا. ادب کا تقاضا ہے کہ اوپر جانا اچھی بات نہیں ہے. اگر آپ اوپر جاتے تو میں آپ کو منع نہیں کر سکتا. تو صاحب میں آپ کے ساتھ چلوں گا. جو قبرستان ہے اس قبرستان میں صرف 3 قبریں ہیں جس میں 70 صحابہ کرام آرام فرما رہے ہیں. 2 قبریں ایک ساتھ ہیں, ایک الگ ہے. جو 2 ایک ساتھ ہیں اس میں 3 صحابہ کرام ہیں. جو پہلی ہے فرسٹ والی ہے اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پہلے چچا سیدنا امیر حمزہ ہے, اور جو دوسری ہے اس میں 2 صحابہ کرام ہیں, مصعب ابن عمیر اور عبداللہ ابن جاش. اور جو تیسری ہے اس کو بولتے ہیں اجتماعی قبر, اس میں بقیہ صحابہ کرام آرام فرما رہے ہیں. ہمارا وہاں پر جانے کا مقصد ہے شہداء کو سلام پیش کرنے, ان کے وفاتیں پڑھنے, ان کے دعا مانگنے, اور پھر یہ مسجد کا کیا ہے بیک گراؤنڈ, یہ کیا ہے اس کی نماز نہیں بنائی کی, یہ ایسے ہی نارمل ہے. ایسا بھائی صاحب یہ جو قبر ہے یہ جو ہے اس کو بولتے ہیں اجتماعی قبر. اجتماعی بولتے ہیں کہ ایک ساتھ جمع ہونے کو. اس میں 67 صحابہ اکرام آرام فرما رہے ہیں. 67 اور آخر میں دیکھیے وہ سامنے وہ 2 قبریں ہیں.
उसमें 3 सहाबा इकराम है। जो इस साइड वाली पहली है उसमें अल्लाह के रसूल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे चचा सैयदना अमीर हमजा है, और दूसरी में 2 सहाबा इकराम है, मसअब इब्न उमैर और अब्दुल्ला इब्न जाश, और बाकी सारा कब्रिस्तान खाली है। ये सारा जंग का मैदान था। ओहद के दामन में मुसलमान थे, सहाबा थे, और इस पहाड़ के इस तरफ कुफार थे। वो जबल रिमात पहाड़ी है उसको उस तरफ सारे कुफार थे, और नदी की तरफ से, नदी भी उस तरफ है और उस तरफ सारे कुफार थे। वो जबल रिमात पहाड़ी है जिस पहाड़ी पर हजूर ने 50 सहाबा को तैनात कर फरमाया कि आपने इस पहाड़ी का दामन नहीं छोड़ना, चाहे फतह हो या शिकस्त हो। छोटी सी गलत फहमी की वजह से जो भी मुसलमान सहाबा उस दर को खाली करते हैं तो उस टाइम हमला करते थे, उसके नतीजे में उस पहाड़ी पर 10 सहाबा इकराम शहीद हो जाते हैं, और मुकम्मल इस जंग में 70 सहाबा इकराम शहीद हो जाते हैं, और इसी जंग में हजूर के दंदान मुबारक शहीद हो जाते हैं। और जो गार थी इस पहाड़ के ऊपर, जबल ओहद के ऊपर, वो गार वो आखिर में पहाड़ के ऊपर, लेकिन ये सारा जो पहाड़ है ओहद का, ये हर तरफ से बंद किया हुआ है। उस जो गार है उसको भी हुकूमत ने बंद किया हुआ है। तो ऐसे अब सारे इधर आ जाए, शहदा को सलाम पेश कर लें, उनके लिए फातिहा पढ़ लें, दुआ मांग लें। ठीक है साहब, आपके साथ ये मस्जिद बनी हुई है। ये है 3 सहाबी जिनका भी इन्होंने जिक्र किया। ऐसा ये थी हमारी शहदा उहद की ज़ियारत। ये आपका सीधा हाथ है, ये आपका राइट हैंड है, सीधा हाथ है। ये सारा जो आपको पहाड़ दिख रहा है लंबाई, सीधा लंबाई की सूरत में, इसको बोलते हैं जबल उहद का पहाड़। इसके बारे में मैंने आपको मशहूर रिवायत बताई है कि मेरे आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाने के उहद पहाड़ मुझसे मोहब्बत करता है और मैं उहद से मोहब्बत करता हूँ। मेरे आका ने इस उहद पहाड़ को दुनिया ही में जन्नत की बशारत सुना दी और फरमाया कि जब जन्नती जन्नत में दाखिल होंगे तो जन्नत के गेट के ऊपर ये जन्नतों का इस्तकबाल करेगा। और इस पहाड़ की जो लंबाई है वो तकरीबन 7 किलोमीटर इस पहाड़ की लंबाई है, और इस पहाड़ की जो चौड़ाई है वो तकरीबन 3 किलोमीटर इस पहाड़ की चौड़ाई है। तो और इसको अगर मुकम्मल नापा जाए हर तरफ से तो कम से कम 24 किलोमीटर बनता है। पूरा मुकम्मल जो है हर तरफ से 24 किलोमीटर बन जाता है। तो हज़रत करम ये थी हमारी शहदा उहद की ज़ियारत। इसके मैंने आपको मुख्तसर वाक़ियात बताए हैं। तो अभी जो हमारी गाड़ी है ये जा रही है मस्जिद किबलतैन, मस्जिद किबलतैन। इसके से पहले हज़रत करम कुछ ऐसी ज़ियारतें जो हरम के बिल्कुल ही करीब हैं, और वहां पर गाड़ी इसलिए जा सकती है कि अक्सर हाजियों को मालूम है कि वहां पर रोड बन रहे हैं, उसकी वजह से कुछ ज़ियारतें बंद हैं छोटी, जहां पर यानी कि वो जब उसको हम गाड़ी के अंदर दिखाते हैं वैसे उधर पार्किंग नहीं बनी होती जगह। एक इससे पहले सब ये नहर है, सीधा हाथ जो है राइट हैंड, ये आपको नहर नजर आएगी, इसको बोलते हैं वादी अकीक। कुफार भी इसी वादी के अंदर छुपे होते हैं, इस नहर के अंदर छुपे होते। और उस नहर के बारे में आता है कि मदीना में 3 ऐसी वादी हैं जिन्हें जन्नत की बशारत है। मदीना में 3 ऐसी वादियां हैं जिन्हें जन्नत की बशारत है। एक है वादी अकीक, ये नहर है, और दूसरी है वादी कायनात जो बदर रोड के ऊपर आती है, और तीसरी है वादी बुदहान जो बागे सलमान फारसी के इलाके में। तो ये थी ऐसा। तो मैं आपको बता रहा था कि हरम का 309 नंबर गेट से बहने के लिए तो सामने हमारे इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह, जहां पर इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने बुखारी शरीफ लिखी थी, जहां पर बुखारी शरीफ का दर्ज दिया था। उससे अगर आप राइट हो जाए सीधा हो जाए सामने है मस्जिद इजाबा है। इजाबा एक अरबी का लफ्ज है जिसके जो मानी है वो है कबूलियत के। वहां पर सरकार आलम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला से अपनी उम्मत के लिए 3 दुआएं मांगी थी, जिसमें से अल्लाह ताला ने 2 कबूल कर ली थी, एक अपने पास महफूज कर ली थी। पहले तो मेरे हजूर ने अपनी उम्मत के लिए मांगी, या अल्लाह मेरी उम्मत पर कोई इज्तिमाई अज़ाब मुसल्लत न करना, या अल्लाह मेरी उम्मत पर कोई इज्तिमाई अज़ाब मुसल्लत न करना, कोई ऐसा इकट्ठा अज़ाब जिससे मेरी पूरी उम्मत एक साथ तबाह हो जाए। तो ऐसा आज हमने देखे कौन सा गुनाह नहीं पाया जाता, फिर भी महफूज है। जब पहले उम्मतें गुनाह करती थी
تو ان کی شکلیں بگاڑ دی جاتی تھی، یا ایسا عذاب آتا تھا کہ ساری بستی تھی وہ ساری تباہ ہو جاتی تھی. تو آج ایسا ہمیں دیکھیں کون سا گناہ نہیں پایا جاتا ہے، پھر بھی ہم محفوظ ہیں، پھر بھی ہماری شکل محفوظ ہے، ہمارے اجتماعی عذاب نہیں ہوتا ہے. یہ میرے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں کا صدقہ ہے. اور دوسری دعا جو میرے حضور نے اللہ تعالیٰ سے مانگی وہ بھی اللہ تعالیٰ نے قبول کر لی. وہ یہ تھی کہ یا اللہ میری امت میں بھوک اور قحط سالنے دینا، یا اللہ میری امت میں بھوک اور قحط سالنے دینا. یہ بھی دعا اللہ تعالیٰ نے قبول کر لی تھی. اور تیسری دعا جو اللہ تعالیٰ نے مانگنے سے پہلے منع فرما دیا وہ یہ تھی کہ یا اللہ میری امت میں فتنہ فساد انتشار نہ ہو، یا اللہ میری امت میں فتنہ فساد انتشار نہ ہو، بھائی چارہ اتفاق قائم رہے. لیکن نظام الہی چلانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہ دعا اپنے پاس محفوظ کر لیتی. آپ بھی بس میں جا کر نفل پڑھ سکتے ہیں، دعا مانگ سکتے ہیں. حرم کا 339 نمبر گیٹ، اور جو 309 کے قریب ہے اس کو بولتے ہیں مسجد غمامہ. جو 309 کے قریب ہے اس کو بولتے ہیں مسجد غمامہ. غمامہ ایک عربی لفظ جس کے معنی ہے بارش یا برسنا. غمامہ کا مطلب ہے بارش یا برسنا. جب مدینہ منورہ میں قحط سالی ہو گئی تھی، بارش نہیں ہو رہی تھی، مدینہ والے پریشان تھے قحط سالی کی وجہ سے، تو مدینہ والے سب مل کے سرکار عالم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے ہیں، فرماتے ہیں یا رسول اللہ مدینہ میں قحط سے ہو گئی ہے، بارش نہیں ہو رہی، آپ بارش کے لیے دعا کیجیے. تو اس دن جمعے والے دن تھا، تو حضور نے اپنے رحمت والے ہاتھ آسمان کی طرف بلند کیے، رحمت والی بارش فوراً برسنا شروع ہوئی اور 8 دن تک لگاتار برستے رہی. تو اس کو بولتے ہیں مسجد غمامہ. کچھ حاجیوں کے ہوٹل کی قریبی ہے. اور سب اس کے علاوہ اور بھی وہاں پر مساجد ہیں جو صحابہ اکرام کے نام سے منسوب ہیں. غمامہ بھی ابھی کی بنی ہوئی ہے، پہلے کی نہیں ہے. یہ خلافت عثمانیہ دور کی بنی ہوئی ہے. پہلے صرف یہاں پر نشان لگے ہوئے تھے، اور جہاں پر صحابہ کے نام سے مساجد منسوب ہیں یہ بھی خلافت عثمانیہ کے دور کی بنی ہوئی ہیں. اور اکثر جو زیارتیں آپ یہ دیکھ رہے ہیں، ابھی اب خندق میں گئے ہیں، خندق والی جو مساجد ہیں یہ بھی خلافت عثمانیہ کے دور کی بنی ہوئی ہیں. تو حضرت کرام تو جو مسجد غمامہ کے اگل و بغل میں جو کیبل جاتے ہیں وہ صحابہ کے نام سے منسوب ہے. مسجد غمامہ سے جو پیچھے بالکل ہے، مسجد غمامہ سے بالکل پیچھے اس کو بولتے ہیں مسجد سیدنا ابو بکر صدیق. اور جو ہمارے جوار طبع والے ہیں ان کے ہوٹل کے بالکل کیبل نکلتے ہوئے بس اس کو بولتے ہیں مسجد عمر بن خطاب. اور حرم کا 310 نمبر گیٹ سے نکلا تو سامنے مسجد عثمان غنی ہے. اور حرم کا 316 سے نکلا اس کو بولتے ہیں مسجد علی. یہ صحابہ کے نام سے منسوب ہے. ابھی ہم قریب ہیں مسجد قبلتین. ہے صاحب غور کرنا ہے، مسجد قبلتین کی مختلف روایات ہیں، ایک نہیں ہے کوئی روایت ہے جو معروف اور مشہور ہیں وہ میں آپ کے سامنے بیان کر دیتا ہوں. پہلی جو روایت ہے اس میں یہ آتا ہے کہ ہمارا اول قبلہ ہے بیت المقدس میں اکثر جو آج کی فلسطین شام کے اندر موجود ہے. جب میرے حضور جب میرے سرکار مکہ میں تھے، جب نماز ادا کرتے تھے اور بیت اللہ بھی اور بیت المقدس بھی سامنے ہوتا تھا. جب میرے حضور مدینہ میں آئے تو حضور کا جو حکم تھا وہ تھا بیت المقدس کی طرف. تو حضور کی دل کی خواہش تھی کہ ہمارا قبلہ بیت اللہ شریف ہونا چاہیے. تو حضور مسجد قبلتین والے علاقے میں آئے ہوئے تھے. اس علاقے میں ایک صحابی رسول تھا حضرت بشیر بن برہ، ان کی والدہ بیمار تھی. تو حضرت بشیر بن برہ کی والدہ کی عیادت کے لیے، بیمار پرسی کے لیے، صحت بھی پوچھنے کے لیے حضور اس علاقے میں آئے ہوئے تھے. تو نماز کا وقت ہو گیا. علماء کہتے ہیں ظہر یا عصر کی نماز کا وقت نہیں، کہ 4 رکعت نماز کا وقت تھا، نماز کا تعین نہیں ہے. تو حضور 2 رکعت اس طرح پڑھا چکے تھے، اس طرح بیت المقدس ہے اور اس طرح بیت اللہ شریف ہے. تو حضور 2 رکعت بیت المقدس کی طرف پڑھا چکے تھے. حضور بار بار آسمان کی طرف دیکھ رہے تھے. تو حضرت جبریل کہتے ہیں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اے میرے محبوب آپ کا بار بار آسمان کی طرف نگاہ اٹھانا ہمیں پسند آ گیا ہے، آپ اپنا قبلہ چینج کر سکتے ہیں. تو حضور نماز کے دوران بیت المقدس سے بیت اللہ کی طرف اپنا قبلہ رخ چینج کر دیتے ہیں. تو اس کو بولتے ہیں مسجد قبلتین کی 2 قبلے والی مسجد. اس میں ایک اور روایت ہے، وہ یہ ہے کہ جو وحی نازل ہوئی تھی وہ ہوئی تھی مسجد نبی میں، اور حضور نے مسجد نبی میں قبلہ کا رخ چینج کیا تھا. اور اس کیا بولتے ہیں وہاں پر ایک صحابی تھے جو حضور کے ساتھ وہ بھی نماز پڑھ رہے تھے، وہ اسی علاقے سے تھے. جب وہ مسجد نبی سے اس علاقے میں آئے تو اس ٹائم اس علاقے میں نماز ہو رہی تھی. تو جب نماز ہو رہی تھی تو اس نے نماز ہی کے دوران اعلان کیا کہ حضور نے مسجد نبی میں اپنا قبلہ رخ چینج کیا، تو لہٰذا آپ بھی کرتے ہیں. تو ان صحابہ مسلمانوں نے فوراً حضور کے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے بیت المقدس سے بیت اللہ کی طرف کر دیا تھا. اس میں ایک اور بھی روایت آپ کے سامنے وہ بھی شیئر کریں گے. اس سے پہلے سب ایک پہاڑی آنے والی، اس کو بولتے ہیں دجال والی پہاڑی، جہاں تک دجال کا فتنہ آئے گا. ہماری گاڑی جیسے یو ٹرن لے گی
ایک پہاڑی پر محل بنا ہوا ہے, گھر بنے ہوئے, اس کو بولتے ہیں دجال والی پہاڑی. ابھی ہماری گاڑی یوٹرن لے رہی ہے ایسے, تو آپ رائٹ ہینڈ جو ہے آپ کا سیدھا ہاتھ ہے, سامنے آپ نے توجہ رکھنی ہے, وہ سامنے پہاڑی ہے, اس کو بولتے ہیں دجال والی پہاڑی, جہاں تک دجال کا فتنہ آئے گا. رائٹ ہینڈ سیدھا ہاتھ کو سامنے دیکھیے پہاڑی کے اوپر, وہ آخر میں یہ دیکھیے وہ پہاڑی پر محل نظر آ رہا ہے. تو یعنی کہ یہاں تک دجال کا فتنہ آئے گا, اس کو بولتے ہیں دجال والی پہاڑی. تو میں نے آپ کو مسجد نبی کی حدود بتائی تھی, آپ کو یاد ہے کتنی ہے؟ 10 کلومیٹر, رائٹ. تو مسجد نبی کی حدود ہے 10 کلومیٹر. یہ پہاڑی 10 کلومیٹر سے باہر ہے. روایت میں یہ آتا ہے کہ دجال کا فتنہ حرم کی حدود سے باہر رہے گا. مکہ میں اور مدینہ میں وہ حرم میں داخل ہو سکے گا, اور یہ آخری پہاڑی ہے. وہ پہاڑی جو حرم کی حدود سے دسیل ہوگی وہی آخری پہاڑی ہوگی. یہ آخری پہاڑی ہے, یہ بہت ہی بڑی پہاڑی تھی, لیکن حکومت نے اس کو کاٹ کے صرف نشانی کے طور پر یہ رکھا ہوا ہے. تو ایسا وہ یہاں تک وہ کیا بولتے دجال آئے گا تو اسے فرشتے پتھر ماریں گے, وہ زخمی ہو جائے گا, پھر وہ شام کی طرف بھاگ جائے گا اور وہ شام میں مارا جائے گا. تو ایسا ہم قبلتین میں پہنچنے والے ہیں. تو اس میں ہم نے 2 رکعت نفل ادا کرنی ہے. جو نیت ہے وہ ہے 2 رکعت نفل تحیت المسجد, 2 رکعت نفل تحیت المسجد. ہم نے شکرانے کے طور پر ادا کرنے کے حضور کی خواہش کے مطابق قبلے کا رخ چینج ہوتا ہے. اور دوسری بات, جماعت حضرات ہیں مسجد کے اندر جب جائیں گے نفل ادا کر لیں گے, نفل کے بعد جب فوراً آپ کیا بولتے پیچھے دیکھیں گے تو گیٹ کے اوپر مصلی بنا ہوا ہے, مسجد کے گیٹ کے اندر مصلی بنا ہوا ہے, اس کو لکھا ہوا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. وہ اسی لیے مصلی بنا ہوا ہے کہ ہمارا اول قبلہ بیت المقدس ہے, لیکن ہم نے بیت اللہ کی طرف رخ کر کے نماز ادا کرنی ہے. اس طرف ہے لیڈیز کی. صبح کے جو ہے نا 8 ہو رہا ہے اور اتنی گرمی ہے, ہوا ٹھنڈی ٹھنڈی لگ رہی ہے. دے رہے بھائی برسو کھانا. یہ ہے جی لیڈیز والا پورشن, اور بہت پیاری مسجد بنی ہوئی ہے. رش بہت زیادہ ہے. آپ اپنی چیزوں کا خیال رکھیے گا جب بھی آئیں. مسجد قبلتین جہاں پر آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے قبلے کا رخ چینج کیا تھا. اس کو بولتے ہیں اطمینان, بولتے ہیں 2 قبلے والی مسجد. ابھی ہماری گاڑی جو ہے یہ قبا کی طرف جا رہی ہے, اس قریب پہنچنے والے ہیں مسجد قبا. تو مسجد قبا کے بارے میں تاریخ میں آتا ہے کہ جب اللہ کے رسول نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے ہجرت کر کے جب میں نے حضور یثرب آ رہے تھے تو میرے آقا نے یثرب سے پہلے قبا والی بستی میں 10 یا 14 دن قیام کیا تھا حضرت کلثوم بن حدم کے ہاں. ان کے ہاں مہمان ہوئے تھے, اور جہاں پر مسجد قبا بنی ہوئی ہے یہاں پر کلثوم بن حدم کی زمین تھی, اور یہاں پر کھجوریں سکایا کرتے تھے بستی والے, علاقے والے. تو یہاں کے جو مسلمان تھے, صحابہ تھے, وہ بہت بڑے تقوی اور پرہیزگار تھے. انہوں نے حضور سے درخواست کی یا رسول اللہ ہمارے علاقے میں ایک ایسے مسجد تعمیر کیجیے جس کی بنیاد تقوی پر کی جائے. اور اللہ تعالیٰ کو یہ ادا بہت ہی پسند آئی. تو میرے آقا نے اللہ تعالیٰ کے حکم سے مدینہ میں مسجد قبا کی بستی میں اسلام کی سب سے پہلی مسجد تعمیر کی, جس کی بنیاد تقوی اور پرہیزگاری پر کی گئی. میرے حضور نے مسجد قبا کی تعمیر میں سب سے پہلا پتھر اپنے ہاتھوں سے رکھا, اور دوسرا سیدنا ابو بکر صدیق نے, اور تیسرا سیدنا عمر فاروق نے, اور صحابہ نے مسجد قبا کی تعمیر میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا. جب مسجد قبا تعمیر ہو گئی تو صحابہ نے عرض کی یا رسول اللہ مکہ میں ہمارے جو بھائی ہیں وہ تو ہم سے نیکی میں آگے ہو گئی, کہ ہمارے بیت اللہ ہے وہ عمرہ کرتے ہیں, وہ طواف کرتے ہیں, ہمیں بھی کہ مدینہ میں رہتے ہوئے کہ ہمیں ایسا عمل بتائیں کہ ہمارے نیکی بھی مکہ والوں کو برابر ہو. تو میرے آقا نے فرمایا اے میرے صحابہ پریشان نہ ہو, آج سے لے کر قیامت تک جو میرا امتی گھر سے باویہ کا مسجد قبا آئے گا اور یہاں پر آ کر 2 رکعت نفل ادا کرے گا, اسے مقبول عمرہ کے برابر ثواب ملے گا, اسے مقبول عمرہ کے برابر ثواب ملے گا. الحمدللہ
है सब हम यहाँ पर पहुंच चुके हैं। आपने इधर नमाज पढ़नी है, वो जो है 2 रकात नफल तहियतुल मस्जिद आप एक मरतबा पढ़ेंगे, आपको मकबूल उम्र के बराबर सवाब मिल गया। बार बार पढ़ेंगे नहीं मिलेगा। सुन्नत तरीका, होटल में जाए, होटल से फिर दोबारा मस्जिद को आए, फिर आपको दूसरे उम्र का सवाब मिलेगा। आपने एक उम्र अदा किया, आपको उम्र के बराबर सवाब मिल गया। बार बार पढ़ेंगे नहीं मिलेगा। होटल मिल जाए, होटल से फिर मस्जिद को आए, फिर आपको दूसरे उम्र का सवाब मिलेगा। ये है जी मस्जिद कुबा। इस तरफ है वज़ू खाना और नीचे से जेंट्स की एंट्रेंस है और यहाँ से लेडीज़ का पोर्शन है। बहुत प्यारी सी मस्जिद बनी हुई है और यहाँ पे हफ्ते वाले दिन एक नफिल पढ़ने का सवाब एक उम्रे के बराबर है। तो जब भी आप यहाँ आएँ तो कोशिश करें कि हफ्ते वाले दिन आएँ। शुरू हो चुका है राइट हैंड की जानिब, इसको बोलते हैं बाग उस्मान। और ये देखें, ये आपका उल्टा हाथ है, आपका लेफ्ट हैंड है। इसी बाग के अंदर कुआं है। वो कुआं जो हज़रत सैयदना उस्मान गनी ने यहूदी से खरीद कर मुसलमानों के लिए वक़्फ़ किया था, वो इसी बाग के अंदर है। लेकिन अभी इस बाग को हुकूमत ने बंद किया हुआ है। इसका काम जारी है, सामने देख सकते हैं सब रात इसका काम जारी है। अभी इस काम की वजह से हुकूमत ने इसको बंद किया हुआ है। इसको दोबारा खोलेंगे जब इसका काम हो जाएगा। और सारी ये जो सारी ज़मीन है, इसको बोलते हैं उस्मान बिन अफ़्फ़ान डिस्ट्रिक्ट, जितनी भी ये सारी ज़मीन है। और इसके बारे में ये भी आता है कि मदीना में सबसे महंगी कॉलोनी उस्मान बिन अफ़्फ़ान डिस्ट्रिक्ट है। जो राइट हैंड सीधा हाथ है, ये बहुत बड़ी कॉलोनी है, आगे भी है। इसके बारे में आता है कि ये मदीने की सबसे महंगी कॉलोनी है। तो ऐसा ये बाग उस्मान ये था, आगे भी है। और आगे जब जा रहे हैं तो एक जमीन है जिसके अंदर बाग होता है, उसके अंदर बाग, उसको बोलते हैं बाग मदीना और बाग उस्मान। बाग मदीना यानी कि सारी जमीन मदीना के ऊपर है और ये सारी जो जमीन है बहुत आगे तक है, उसको बोलते हैं उस्मान बिन अफ़्फ़ान डिस्ट्रिक्ट। उसी डिस्ट्रिक्ट के अंदर बाग है, उसको बाग उस्मान बोलते हैं, बाग मदीना बोलते हैं। तो इसमें है सब मार्केटिंग है। अगर आपको वहां से खजूर चाहिए तो आप वहां से खजूर ले सकते हैं, लेकिन अपने ऊपर लेना है। राइड मुनासिब है, चीज पसंद आ रही है, चीज अच्छी है, फिर आप लें। सुन्नत तरीका एक या दो दाना उसको उठा लें, उसको खोल लें, चेक कर लें। ये हम बाग मदीना में हैं और आगे खजूर की मार्केट है, उसकी तरफ जा रहे हैं। बहुत सुकून है यहाँ पर, ठंडी ठंडी हवा चल रही है। ये है जी खजूर मार्केट, पहुँच गए। चलते हैं अंदर। रियाल। हाँ बाजी, हाजी खाना देखो फिर बोलो, एक जैसा है सारा। मक्का में आब ज़मज़म पानी है, जिस पानी में अल्लाह ताला ने हर बीमारी की शफा रखी है। और मदीना में कौन सी चीज उसको बोलते हैं? अजवा खजूर। इसके बारे में हदीस में आता है कि ये एक जन्नती मेवा है। रिवायत में आता है कि मेरा आका
नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि जो शख्स अजवा खजूर के 7 दाने 7 दिन सुबह निहार में इस्तेमाल करता है, खाली पेट इस्तेमाल करता है, उस दिन उस पर न कि जादू, न कि टोना, न कि जहर असर करता है। इसी तरह अजवा का पाउडर भी दिल की बीमारी के लिए इस्तेमाल किया जाता है। यहाँ पे जी खजूर के साथ ड्राई फ्रूट और कुछ और भी चीज़ें हैं, और हम लोगों ने तो यहाँ से परचेज़ नहीं की क्योंकि हमें थोड़ी एक्सपेंसिव लगी। हम लोग मदीना में से लेंगे और अब हम लोग निकलते हैं वापसी की तरफ। व्लॉग अच्छा लगे तो शेयर ज़रूर कीजिएगा और दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़। तसव्वुर में मदीने की गली